رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اور درود پڑھیے ثواب ملتا ہے, سلام پڑھیے جواب ملتا ہے. او کتنا خوش نصیب ہے جڑا آقا دی بارگاہ وچ سلام پیش کرے تے حضور جواب عطا فرما دیں. ذرا مل کے پڑھ لو, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا سلام علیک یا حبیب اللہ. آؤ اپنی حاضری کا آغاز اللہ دے مبارک نام دے نال کر دے چلے ہاں کہ اللہ دا ذکر دلاں نوں سکون بخش دیندا ہے. ذرا ایک واری ہتھاں نوں بلند کر کے جڑا چاہندا ہے میری چولی آقا دے کرم نال پڑھ کے ذرا ہتھاں نال ڈھاک کے, او چولیاں مودا تنل بھر سونیا سونے چنگا چنگا بولیا گلے جگے داسی ہوے گا سیوا کر بندے بندے رب راسی ہوے گا. چنگا چنگا بولیا گلے جگے داسی ہوے گا سیوا کر بندے بندے رب راسی ہوے گا. اپنی حاضری حاضری کا ذکر تو اس لیے کیتا
کہ ساڈے دلوں تے جڑے خود ہی اوتی اوپر تے میں ہے انہاں دے ذکر دے نال لگ جائے گی آؤ دو شیر آقا دے نام تے اور دو شیر جناب صاحب علی مقام دے میں پڑھ کے انشاءاللہ اجازت چاہوں گے جڑا جڑا تیرے حسنین دا منگلا ہے ذرا اپنے ہتھاں بلند کر کے کرے سبحان اللہ اور اسے طرح اپنی گدائی آقا دی بارگاہ وچ پیش کرنی ہے کہ کہنا ہے یا نبی ہم کو دربار میں بلوانا سہارا پاک کے صدقے ہم کو دربار میں بلوانا اے حسنین کے نانا صرف ہاتھ لہرانے ہیں اس محبت سے کہ ہم سب کی حاضری قبول ہو جائے آپ کے درتا میں ہوں بیدار آپ ہیں میرے داتا آپ کے درتا میں ہوں بیدار آپ ہیں میرے داتا سارے رشتے ناتوں سے ہیں پیارا اپنا تو ہے آپ تو ہے آتا ہے جن کو آپ تو ہے آتا ہے جن کو سب کی لاج نبھانا اے حسنین کے نانا نسبت کا فیضان یہ دیکھو خواب میں غوث چلی نسبت کا فیضان یہ دیکھو خواب میں غوث چلی کرتا ہے یہ ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں آپ کی آل کے حسین مالک ہے ہاتھوں کو بلند کر کے کہتے ہیں یا رسول اللہ اور میرے کہنا ہے نہ پوچھیے کہ کیا حسین ہے سب حسینی ذرا ہاتھوں کو بلند کر کے کہتے ہیں یا رسول اللہ نہ پوچھیے کہ کیا حسین ہے نہ پوچھیے کہ کیا حسین ہے میرا حسین ہے نہ پوچھیے کہ کیا حسین ہے یہ بات کس قدر ہنسی یہ بات کس قدر ہنسی جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی بڑا حسین ہے یا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے جو حسین کو بادشاہ مانتا ہے تو بلند کر کے بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے میرا
شہید کربلا کا غم مناتے ہیں، آنسو بہاتے ہیں کہ یا رب ہمیں حسین میں رونے کے واسطے آنکھوں میں آنسوؤں کا سمندر اتار دے۔ اللہ تعالیٰ کرے، اللہ تعالیٰ اس آستانے کو تا قیامت آباد رکھے۔ یقین جانے یہ اہل سنت کا ایسا پلیٹ فارم ہے کہ ہر 10 محرم کو یہاں پہ میرے امام کی یاد منائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ حضور شاہ صاحب کے ہر ایک گھرانے کے چراغ کو سلامت رکھے۔ آخری شیر حسین ہے میرا بادشاہ، حسین ہے۔